अस्सलाम वालेकुम जी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ वसीम मलिक मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है कि इस वक्त तकरीबन 5 से 6 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स हैं जिनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है, जिसमें सनाउल्लाह मस्ती-खेल मौजूद हैं, जिसमें जो है पीटीआई की बहुत ही सोशल एक्टिविस्ट सनम जावेद जो कि मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ इस वक्त इलेक्शन की कैंडिडेट हैं, उम्मीदवार हैं, उनको भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी है। ये सारे मामलात पर बात करेंगे। वसीम मलिक साहब, सबसे पहले तो ये बताएं टोटल कितने पीटीआई के कैंडिडेट्स हैं और क्या ये सब कुछ चलता रहा? देखिए, बुनियादी तौर पर हमने देखा कि जिस तरह रिटर्निंग अफसरान हों या फिर उनके बाद जो अपीलेट ट्रिब्यूनल हैं या फिर हाई कोर्ट में रिट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता, क्योंकि अब तो बल्ले का निशान नहीं रहा तो हम उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के तौर पर नहीं देख सकते, लेकिन वो उनसे वाबस्ता है। उनको टिकट या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्हें अपना उन हलकों में उम्मीदवार डिक्लेयर कर रखा है। तो 6 अपीलें कल से आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईं, जो 5 मंजूर कर ली गई हैं और एक को मुस्तरद कर दिया गया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं 5 वो नशिस्तें जो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये वो नशिस्तें जो लोग भूल जाएंगे कि क्या ये जीत कर भी किसी और सियासी जमात में जाएंगे। जो मेरा बुनियादी तौर पर नुक्ता नज़र है, जो मैं उन उम्मीदवारों को जानता हूँ या गुज़श्ता 2 बरस से उनके साथ हुई जो सूरत हाल है, उन पर बीती जो सूरत हाल है, उसके बावजूद भी वो अगर तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। तो सबसे पहले जी, गुज़श्ता रोज़ आया सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, आपके इलाके बकर से उनका ताल्लुक़ है। NA 91 भक्कर 1 का जो हलका है, वहाँ से उनके कागजात नामजदगी थे। बुनियादी तौर पर उनके ऊपर केस था कि दफ़ा 144 की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है। अच्छा। टायर जलाए हैं। अच्छा। और जो रिटर्निंग अफसर है, पहले उसने रिटर्निंग अफसर ने उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए, उसके बाद अपीलेट ट्रिब्यूनल ने मंजूर कर लिए, लेकिन हाई कोर्ट में रिट में जाकर दोबारा उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए। और हाई कोर्ट ने रिट में क्या वारदात डाली, वो ये कि यकतरफा फैसला दे दिया सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब को, कोई नोटिस जारी नहीं किया, उनकी जानिब से सुना भी नहीं गया, और उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि वो इश्तिहारी हैं, वो अब्सकॉन्डर हैं, वो खुद को अदालत में पेश नहीं कर रहे। लेकिन जब मामला सुप्रीम कोर्ट में आया तो उन्होंने बताया कि जी वो इश्तिहारी नहीं है, इस वक्त उनका जो स्टेटस है वो ज़मानत के ऊपर है, वो अदालत में खुद को सरेंडर कर चुके हैं। तो वहाँ पर उनके सामने, फिर हमारे सामने भी ये चीज़ आश्कार हुई कि उनके ऊपर जो सबसे बड़ा केस था वो ये था कि दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी और टायर जलाना। तो बहरहाल वहाँ से उन्हें कल के रोज़ इजाज़त मिली। फिर जो इंतखाबात से मुतल्लिक जितनी भी अपीलें थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनकी आखिरी रेमेडी है, हाँ बिल्कुल, उम्मीदवारों के लिए। तो यहाँ पर वो अपीलें दायर हुई और फिर इलेक्शन मैटर है, तो इसलिए वो जैसे ही अगर कल कोई अपील दायर हुई है तो वो आज के लिए समाअत के लिए मुकर्रर भी हो चुकी, इवन कि अब तो फैसला भी दे दिया गया। बिल्कुल। जो दूसरे नंबर पर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक और उम्मीदवार जिनका नाम चौधरी परवेज़ इलाही है, साबिक वज़ीर आला पंजाब है। बिल्कुल। उन्होंने गुजरात के एक हलके से कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली के हलके से कागजात नामजदगी जमा करवाए थे और 2 कौमी असम्बली की नशिस्तें थी। अच्छा। आज के रोज़ उनकी अपील पर समाअत हुई और उनके ऊपर भी जो मामला था वो ये था कि जी जो एक इलेक्शन के लिए अकाउंट है कागजात नामजदगी में आपको देना पड़ता है, उसकी 2 खसूसियात होनी चाहिए। हाँ। एक तो वो कि वो ज्वाइंट अकाउंट ना हो, आपका ज़ाती अकाउंट हो। ठीक है। दूसरा ये है कि वो एक्सक्लूसिव हो, उसकी जो नेचर है वो एक्सक्लूसिविटी पे हो, कि यानी ये मखसूस कर दिया जाए अगर आसान अल्फाज में। अच्छा। कि एक ऐसा जो बैंक अकाउंट है जो सिर्फ मखसूस कर दिया जाए इंतखाबी जो खर्चे हैं, हाँ, जो उसके ऊपर आप खर्च करते हैं। बिल्कुल। उसकी बुनियादी जो वजह है वो ये है कि क्या जो उम्मीदवार है वो जो इलेक्शन कमीशन या जो कानून कहता है वो जो एक लिमिट तय कर दी गई है उससे बढ़कर कोई वो खर्चे ना करे, वोट खरीदारी ना करे। लेकिन पाकिस्तान है, यहाँ पर बहुत कुछ होता है, ये छोटी निटी ग्रिटीज़ हैं, टेक्निकल मामलात हैं। इसको इस्टेब्लिशमेंट हो या आपके जो मुक्तदर हल्के हैं, जो उस वक्त सियासी जमात ज़ेर ताब होती है, 2018 में मुस्लिम लीग नून थी, लेकिन इस शिद्दत के साथ उनके साथ नहीं किया गया जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, और ये पहली मरतबा हो रहा है। तो नॉकआउट करना बुनियादी तौर पर मैदान खाली छोड़ने के लिए या किसी दूसरे अपना जो ऐसा उम्मीदवार है जो इस वक्त आपकी इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठा है, तो उसको एक ऐसा माहौल देना है इलेक्शन में कि उसका मुकाबला ही किसी के साथ ना हो। वो मरीम नवाज़ साहिबा ने भी गुज़श्ता रोज़ एक जलसे में कहा कि सुंजियाँ हों जन गलियाँ विच मिर्ज़ा यार फिरे। हाँ। वो खैर 2018 का हवाला दे रही थी, लेकिन जिस तरह इमरान खान साहब ने भी गुज़श्ता मौक़ों पर कहा कि मरीम नवाज़ जो है वो उनकी तरफ से खेलती हैं। हाँ। तो बाज़ औक़ात उनकी जो स्टेटमेंट है उससे ये लग रहा होता है कि अगर वो स्पीच कर रही हैं और साथ उनके वालिद मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब बैठे हैं तो वो खैर उनको टारगेट कर रही हैं। अच्छा। बहरहाल डिटेल हमारी बात किसी और तरफ चली गई, मामले पर रहते हैं। तो मामला ये हुआ कि फिर आज के रोज़ ही जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं, उन्होंने कौमी असम्बली के जो हलकों के ऊपर जो अपीलें दायर की हुई थी, 2 हलकों के ऊपर, वो उन्होंने वापस ले ली।
اچھا اب ان کے صوبائی اسمبلی کے حلقے پر، گجرات کے ایک حلقے پر ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں، وہ انتخابات لڑ سکتے ہیں۔ تیسرے جو امیدوار تھے وہ میجر طاہر صادق صاحب تھے اٹک سے، ان کے بھی کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں۔ چوتھا جو معاملہ تھا وہ صنم جاوید صاحبہ کا تھا۔ صنم جاوید صاحبہ کا جو کیس تھا، انہوں نے قومی اسمبلی کی 2 نشستیں ہیں لاہور کی، این اے 119 اور این اے 120، وہاں سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، اور پی پی صوبائی اسمبلی پنجاب اسمبلی کا ایک حلقہ تھا پی پی 150، 3 بنیادی طور پر حلقے تھے۔ اچھا، ان کے اوپر بھی معاملہ یہی تھا کہ ایک تو ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہ جوائنٹ اکاؤنٹ ہے، وہ کوئی مخصوص اکاؤنٹ یا ایکسکلوسیو اکاؤنٹ نہیں ہے، جو الیکشن کمیشن یا آر او کا اعتراض تھا یا اپلیٹ ٹریبیونل کا اعتراض تھا۔ تو اب ان کے تینوں ان حلقوں سے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے منظور کیے ہیں، اور ان تینوں حلقوں میں انہیں انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کو احکامات جاری کر دیے گئے ہیں کہ ان کے جو نام اور جو انتخابی نشان ہے وہ بیلٹ پیپر پر ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ جو ایک آخری رہ گیا جی، چوتھے ہیں شوکت بسرا صاحب۔ ہاں بالکل، شوکت بسرا صاحب بھاول نگر کے قومی اسمبلی کا حلقہ ہے 160، وہاں سے انتخابات لڑ رہے تھے۔ اگین یہی سیم نیچر کے ان کے اوپر اعتراضات تھے کہ اکاؤنٹ ایکسکلوزیو نہیں ہے، جو دستخط ہیں اس کے معاملات تھے، تو وہ بھی اب اپیل منظور کر لی گئی ہے، سپریم کورٹ نے احکامات جاری کر دیے ہیں، لہٰذا وہ بھی اب انتخابات لڑ سکتے ہیں۔ عارف عباسی صاحب ایک ہیں جن کا تعلق راولپنڈی سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کے گزشتہ پی پی کے اسمبلی یعنی پنجاب اسمبلی کے رکن بھی رہے ہیں۔ ان کا جو معاملہ ہے وہ اب مسترد کر دیا گیا ہے، ان کے اوپر بھی الزام تھا کہ وہ ایبسکونڈر ہیں، وہ اشتہاری ہیں، تو وہ اپیل مسترد کر دی گئی ہے، انہیں اجازت نہیں ملی، 5 لوگوں کو اجازت ملی ہے۔ مگر یہاں پر جو دلچسپ بات ہے وہ آپ کے لیے، آپ کے ناظرین کے لیے بڑی سننے والی ہے۔ بنیادی طور پر 2 بلکہ 3 بینچز، اچھا، سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 بینچز کے سامنے پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ مختلف امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کے کیسز تھے۔ اچھا، عارف عباسی صاحب کا جو کیس تھا، جو راولپنڈی سے جن کا تعلق ہے، صوبائی اسمبلی کی نشست ہے، ان کا کیس تھا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے سامنے، اچھا، مسترد کر دیا گیا ہے، اجازت نہیں دی انتخابات لڑنے کی۔ اچھا، صنم جاوید اور شوکت بسرا، ان 2 لوگوں کا جو کیس تھا وہ تھا جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے پاس۔ ان کو تمام جو حلقے ہیں وہاں سے، جہاں سے انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے، ان دونوں امیدواروں نے، ان کو انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی ہے، سپریم کورٹ نے ان کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے ہیں، اور ریٹرننگ افسران کے یا الیکشن کمیشن کے یا جو اپلیٹ ٹریبیونل کے بے بنیاد اعتراضات تھے وہ ختم کر دیے ہیں۔ تیسرا چودھری پرویز الہی صاحب اور میجر طاہر صادق صاحب، ان کا کیس تھا جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے پاس۔ ان دونوں صاحبان کو بھی انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ کے 3 بینچز، 6 پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران، 5 کو اجازت مل چکی ہے، ایک کو نہیں ملی۔ ان کا تعلق تو چلیں پاکستان تحریک انصاف سے ہے، مگر ان کا کیس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں لگا ہوا تھا۔ لیکن یہاں پر ایک اور بات بھی کہ ثناء اللہ مستی خیل صاحب کا بھی گزشتہ روز جو کیس ہے وہ چیف جسٹس کی عدالت میں لگا، لیکن وہاں ان کو اجازت دے دی گئی۔ اچھا، آخری سوال وسیم ملک یہ ہے کہ آج اس سماعت کے دوران جو جسٹس اطہر من اللہ نے کچھ مخصوص ایک پارٹی کے بارے میں اپنے ریمارکس دیے ہیں، ان سے ذرا ہمیں آگاہ کریں، پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھیے، بنیادی طور پر جسٹس اطہر من اللہ وقتاً فوقتاً پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہونے والے مظالم کے اوپر آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ انتخابات کا کیس ہو، انہوں نے اضافی نوٹ لکھا، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی اور عمران خان کی ضمانت کا کیس ہو، اس میں انہوں نے ایڈیشنل نوٹ لکھا، لیول پلینگ فیلڈ میں بیٹھ کر انہوں نے بڑی بولڈ باتیں کی، پھر انہیں اس طرح کے سیاسی نوعیت کے کیسز سے الگ کر دیا، سپریم کورٹ میں سائیڈ لائن لگا دیا گیا، ان کے استعفوں سے متعلق بھی باتیں شروع ہو گئی، اچھا، کہ جی شاید وہ استعفیٰ دے دیں گے، ان کے اوپر بہت پریشر ہے۔ بہرحال آج کے روز اگین ایک اور کیس تھا ان کے سامنے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ میجر طاہر صادق اور چودھری پرویز الہی والی جو اپیلیں تھیں، جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس جمال خان مندوخیل کے اوپر مشتمل یہ بینچ تھا، تو انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل سے مخاطب ہو کے کہا کہ آپ یہ جس طرح کے اعتراضات اٹھا رہے ہیں، مجھے ایک بات بتائیں، آپ کا کام تو انتخابات میں سہولت میسر کرنا ہے، انتخابات میں مشکلات پیدا نہیں کرنا، آپ ایک سیاسی جماعت کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ تو یہ بنیادی طور پر ان کے ریمارکس تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی کمرہ عدالت میں بڑی زبردست صورتحال ہوئی۔ چودھری پرویز الہی صاحب کے جو کاغذات نامزدگی ہیں، ان کے اوپر جو اعتراض کنندہ تھے وہ کوئی پٹواری تھے گجرات کے، اچھا، اور دوسرے والے پٹواری وہ پٹواری تھے، جو پٹواری ایک پیشہ ہے جو ہمارے ہاں دیہاتوں میں زمینوں کے معاملات دیکھتے ہیں، تو ان کے اوپر اعتراضات یہی تھے کہ جی وہ پٹواری صاحب نے اعتراض کیا ہوا تھا، تو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے پوچھا کہ بتائیں تو صحیح وہ پٹواری ہے کون؟ تو جو وکیل تھے اعتراض کنندہ کے اور الیکشن کمیشن کے، وہ بڑے گریزاں تھے پٹواری کا نام بتانے پہ، متعدد مرتبہ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ پٹواری کا نام بتائیے، تو پٹواری کا نام بتایا گیا، تو جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ بتائیں، یہ پٹواری کے پاس ایسی اطلاعات
کہاں سے پہنچ جاتی ہیں. یہ پٹواری نے کس کو یہ خبر دی ہے, شکایت کنندہ کو جو لوگ ہیں ان کو جو خبر دی ہے وہ کیوں دی ہے؟ عام لوگوں کے حوالے سے تو ان کو کوئی اطلاعات ایسی نہیں ملتی. تو جو شکایت کنندہ تھے انہوں نے پنجابی میں کہا کہ سانو یہ تو علاوہ بھی اور بہت گلاں پتہ نے. تو خیر جو یہ بات ہوئی تو پھر کمرہ عدالت میں کیا بھی ہوئے, مسکراہٹیں بھی نکلی. تو برحال ان سارے معاملات کے ساتھ اب پاکستان تحریک انصاف کے ان 6 میں سے 5 امیدواران کو انتخابات لڑنے کی اجازت. بہت شکریہ. وسیم ملک ہمارے ساتھ موجود تھے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے خوش آئند خبر تھی کہ 6 کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کو آج سپریم کورٹ آف پاکستان سے آج اور کل میں ان کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں. ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی ہے. جو بھی ڈیٹیل ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.